کوئی خصوصی جو تاری جدیدی دیگی شریف زانی اور گدا گرانتا ہے اور پوچھر بس ایک کوئی نے تو دیتا ہلی کی دیتا اس واسطے کوئی تیر نہیں کہ اللہ تعالی مقام رضو فرمائے پھر بہت دور تو آئے پہ آغاز لے کے ہلی کی دیتے موسیقی نہیں بلکہ ہلی کی دیتے پرچا ساری اکھیلے حسین بادشاہ بھی موسیقی حسین بادشاہ ہوا کورو نے یہ نصیب آئی اس بادشاہ ہوا کورو نے یہ یا کی شرم ہو اس مظلوم ہوا کورو نے یہ یا کی چہیا ہو بے حیاء کو پتہ ہی نہیں جو علی کی دین آنے نے اس کے شرم کی یہ چھتا ہے شریف تو شریف ہو دے شریف تو بے حیاء نہیں بے حیاء کو پتہ ہی نہیں شریف کو لڑکی میں رہے رس کے گھر کی یہ چھوڑ کے رہے جنہیں تو سکتے ہیں آئے کوشش کرے کہ جڑ دی جو چاہ ہے تو وہاں جانا جنہیں بدلی روڑ لاوے من کے شام تو معافی بن رہے مختومہ میں گھر چھوڑ کے آگیا تیرے بیادی سب بار اندر بیٹھا میں روڑ نہیں دیتا میرے جرم کے گئے گناہ کے گئے اس جرم دی معافی بن گئی اتنا پہ میں ہی کر گیا مجھے پردے سے بیٹھ کے آگی آج روڑا بیٹھے دیا ہے ماشاء اللہ یہ نمبر میری مخلومت حصہ ہے نہ یہ زور نال ہے نہ یہ جبر نال ہے نہ یہ دعائی کمال ہے نہ یہ پر والدی کمال ہے یہ اس سے بسم اللہ توجہ سے تری نانی کی کمال ہے جڑی چپ کر کے رکھتی ہے تیرے علی حسین میں شام لگی پہ یہ آدھر ہر کوئی ہوگی ایک زینب نہ ہوگا میں حسن دل کے علی پہ یہ اللہ اپنی مقام و لطف فرماوے ایک جوان مال بھی شاید آبادی بارے مولا اس سے احتقال عطا فرمائے وہ تیرے مومن کی مانا مولا شفا ہوئے تو جتنی میری لیاقت ہے میں کلو سے کل ہو کے مسافر شام بھی ڈیوٹی ہے سب روبر جا رہے تو بہر جا رہے تو یہ لگی میری لگی کچھ اللہ اور یہ حجر مضوع فرماوے اسارے میں ایک سلوات پڑھو تو میں لوکی پاک شروع کروں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم الحمد لله نبی نہ حرمی باب لائرہ دا سمجھے آئے اسے
طرف روا دے دیکھے مدینے والے سردار نے Valley,
اس سے یاد میں نے حسین پہلی یاد قیام کیتا ہی کہ میرا دل چاہتے تو کا کہہ لینا میں وہ جان لکھنا چاہتی ہے جتے میں نے علمہ والے عباس چھپری راہ پاہ رکھتا ہوں جتے جوان پتالے میں چھو سب چاہے میرے دل میں وہ جان لکھنا چاہتی ہے جتے میں نے سوڑے اکبر چھپری آزام کیتا ہوں بس اٹھ پہ گئے پہلے لگ گئے بشیر حکم جتا بشیر لگا ہوں مدینہ شہر ہوکا نے حقا نے مدینہ دے لوگر رسیا جو مدینہ دے وستے ہو مدینہ دے سردار وطن کرا وہ جنہیں سید میں جو معافی میں علی جی دی آدھی یہ مشید واقع لگا بھن یہ ہم منادی کرے جو سردار وطن کے مال بھائی مگر خیال کرے مدینہ دے محلہ بنی ہاشا بچ این اللہ کے جو سردار مال بھائی ہے ماں کے آنکھیں مشید واقع ہو لے کو جا کے او بنی ہاشا بھی حویلی دے وستے ہو زائدہ برا منا کے وطن کے ہر اکر مستور آئیے پردیسی میرا سلام
باقی نماز فرمایا بھی میرے سلام کیے ہیں پر میں سے نہ لوس ہو یہ ٹوٹ گیا تو یہ اور بات میں کا لاس کے نا اور اللہ نے ٹوٹ گیا پردہ کر کیوں میرے لال بڑی پردہ دار بھی نہیں ہے سیدی اور اللہ نے اس پردے کی بات کر میں 9 گھنٹے شرابی میں میں والا کا پردہ پڑے گا تو اپنی سردار دعا چپ کر کے لگ بچی چولی سہ والے میں پردے کو چنگا واقع تھا میں اٹھ پہ نہیں سکتا میں پردہ پڑے گا تو سلگ بچی ہوں بیمار نے پردہ پڑھایا اکبر میرے چپ کر کے لگ گئے جی بیڑی نے میرا بچے سر چلا چند کلمت گئی نا شرک صاحب چند کلمت گئی تیرے رت والے ماں میرے زانو تو مت چائے پیڑ کی کنڈ بٹھی سبحان اللہ تو میرے کے ہو گیا ہے ہو گئے تو کل سن لے ائے سے پیر کی کٹ کی تھی دماغ کی حق کی آواز ا دی ہو گئے تو کو مارے قدم نہ جا جس نو ملن ویندی پئی اس نو مرچی کھا دی گئی پہلا سب کے کرے تو دی بول بس بلو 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 تو یاری کرے آواز ا دی جس نو ملن ویندی پئی مرچی کھا دی بس گل کرو میں تبعید ختم ہے سلام بیمار اٹھ گئی ہے ساری بیوی بیٹھے ہیں سلام دیتا جواب ملے کچھ بھی مائی ہو تو کافی سردار بیوی کون تیرے سیدنا چنا آپ بھی بھی شارع کی گئی بھی زائد کے پاس سگرا آئیے سمجھا کہ تو بھی بٹی کرے ہلے آلی بیوی جی آلی بی کتوان پیان ریسیف بدی شاہ آلی بی شاہ اکبر دی بھیڑ دی ہے کر یار دی بی بی نسا شام کیوں گئی آئے میری سیف ندی قید کھینچ گئی یار تے کیا دی بی بی مسکور تے قید جوڑ کوئی نہیں اے دسا جڑے ویلے تو قید ہوئی آئے تیرا پتر کوئی نہ تیرا پیار کوئی نہ Hey!
Yeah.